बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। डोनाल्ड ट्रंप ने हलफ उठा लिया है अमेरिका के 47वें सदर का। डोनाल्ड ट्रंप ने जो तकरीर की उसके एक जुमले में आपको सारी कहानी समझ आ जाती है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि बद किरदार, बदबूदार, एस्टेब्लिशमेंट से जंग लड़कर आपने कतारों में खड़े होकर मुझे वोट दिया। ये डोनाल्ड ट्रंप की जो इस वक्त की सिचुएशन है या जिस स्टेट ऑफ माइंड में वो आदमी है वो ये है। बहुत सारी सिमिलैरिटीज़ हैं इमरान खान में और डोनाल्ड ट्रंप में। डोनाल्ड ट्रंप को इक़्तिदार से निकाला गया तो उसके बाद उसके ऊपर बहुत सारे केसेस बनाए गए। फिर डोनाल्ड ट्रंप को जो है वो जानबूझकर एस्टेब्लिशमेंट ने इलेक्शन हराया भी एक दफ़ा। फिर उसके अलावा डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जिनमें वो ये कहता है कि ये गलत केसेस उसके खिलाफ बनाए गए हैं और अमेरिका की एस्टेब्लिशमेंट ने उसके खिलाफ पूरा एक जाल बुना है। पाकिस्तान में इमरान खान साहब ये समझते हैं कि यहाँ की एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान साहब के खिलाफ है और यहाँ पे इमरान खान साहब को जानबूझकर इलेक्शन हराया भी गया है। यही कुछ डोनाल्ड ट्रंप का वहाँ पे क्लेम है। फिर इमरान खान के ऊपर कातलाना हमले हुए, डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर भी कातलाना हमले हुए। एक कातलाना हमले में डोनाल्ड ट्रंप के कान को गोली छू कर गुजर गई। अगर डोनाल्ड ट्रंप उसी एंगल पे खड़ा रहता जिस एंगल पे वो खड़ा था तो गोली उसके दिमाग के बीच में से निकल जाती और यकीनी तौर पे डोनाल्ड ट्रंप की मौत हो सकती थी। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप उसमें बच गया। डोनाल्ड ट्रंप को जिस तरह के हालात का सामना करना पड़ा, इमरान खान साहब भी जेल में है। अमेरिकन ने डोनाल्ड ट्रंप को वोट डाला लाइनों में लगकर एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ। पाकिस्तान में भी एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ पाकिस्तानियों ने इमरान खान को वोट डाला, लाइनों में लगकर वोट डाला। अमेरिका में जो पब्लिक का मैंडेट है उसका एहतराम हो गया, पाकिस्तान में जो पब्लिक का मैंडेट है उसका एहतराम नहीं हुआ और पाकिस्तान में एक जाली हुकूमत लाकर बिठा दी गई। जबकि अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप ने हलफ उठा लिया और वो वहां इक्तदार में आ बैठा। अब वो अमेरिका का 47वां सदर है। इमरान खान साहब से डोनाल्ड ट्रंप के बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। यानी जब भी वो पाकिस्तान के बारे में सोचेगा या बात करेगा या जब भी पाकिस्तान का कोई इशू उसके सामने आएगा तो जो पहली चीज़ डोनाल्ड ट्रंप के दिमाग में आएगी वो इमरान खान साहब का नाम होगा। ये उसकी पार्टी के सारे लोग भी कहते हैं। डोनाल्ड ट्रंप अपने मुंह से भी ये बात कर चुका है। जो बाइडन के इकदामात को मनसूख करने का डोनाल्ड ट्रंप ने फैसला किया, यानी जो इकदामात एस्टेब्लिशमेंट ने या जो बाइडन ने उठाए हैं डोनाल्ड ट्रंप को इक़्तिदार से निकालने के बाद 4 सालों में, उनमें एक कदम ये भी है पाकिस्तान में रिजीम चेंज ऑपरेशन किया गया अमेरिकन की मर्जी से। गो कि यहाँ पाकिस्तान की जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है वो भी यही चाहती थी, लेकिन इसके अंदर अमेरिका का भी एक रोल था। तो अगर इन चीज़ों को रिवर्स करना है या वापस मनसूख करना है तो डोनाल्ड ट्रंप क्या रोल प्ले कर सकता है। पाकिस्तान की जो इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट है या हुकूमत है उनकी सांस फूली हुई है। उन्हें समझ नहीं आ रही कि डोनाल्ड ट्रंप को डील कैसे करना है, क्योंकि अमेरिका को डील करना कभी भी पाकिस्तान के लिए आसान नहीं रहता। बकौल ख्वाजा आसिफ के अमेरिका ने वेंटिलेटर्स लगाए होते हैं और उन वेंटिलेटर्स का काम यह है कि पाकिस्तान को ऑक्सीजन देते रहते हैं। अगर अमेरिका अपने वो वेंटिलेटर्स खींच ले तो पाकिस्तान की माशी मौत हो सकती है। ये ख्वाजा आसिफ ने कहा था, अब ख्वाजा आसिफ को ही भुगतना पड़ेगा। शहबाज शरीफ ने बतौर वज़ीर आज़म डोनाल्ड ट्रंप को मुबारकबाद का ट्वीट कर दिया। आप हरकतें चेक करें, पाकिस्तान में ट्विटर को बैन किया हुआ है और वही वज़ीर आज़म जिसने बैन किया हुआ है वो डोनाल्ड ट्रंप को मुबारकबाद दे रहा है, जिसकी काबीना के अंदर वो बंदा जो ट्विटर का मालिक है वो उसकी काबीना के अंदर मौजूद है, इलोन मस्क। और अब शहबाज शरीफ जो है वो यानी पहले पाकिस्तान में बैन कर दिया, फिर वीपीएन लगा के वीपीएन के जरिए से डोनाल्ड ट्रंप को शहबाज शरीफ मुबारकबाद दे रहे हैं। जनाब आपको बहुत मुबारक हो, पाग लगे रहन, तुसी सदर बन गए हो अमेरिका दे। तो बूट पॉलिश के अंदर तो ये लोग चैंपियन है जबरदस्त किस्म के। अब हुआ ये है कि कम्युनिटी नोट शहबाज शरीफ साहब को एक मरतबा फिर लग गया। शहबाज शरीफ साहब को इस बात की समझ नहीं आती या ये बेइज्जती महसूस नहीं करते, यानी जब जब ये ट्विटर इस्तेमाल करते हैं इनके ऊपर कम्युनिटी नोट लग जाता है। कम्युनिटी नोट का मतलब यह है कि कोई बड़ी तमीज से आपको कह दे चल झूठे, या कोई आपको कह दे झूठ ना बोल, या फ्रडिया कह दे, या झूठा कह दे, या बेईमान कह दे आपको, या आपको मुंह के ऊपर कोई बंदा खड़ा होकर कह दे झूठ ना मार। ये शहबाज शरीफ के साथ होता है जब भी शहबाज शरीफ ट्वीट करते हैं। क्योंकि वज़ीर आज़म है पाकिस्तान का और पाकिस्तान के इंतज़ामी मामलात इनके कंट्रोल में, हालांकि कंट्रोल में कोई नहीं है, लेकिन फिर भी कोई ओला तो रहने देना कि अगर पाबंदी लगाई हुई है एक एप्लीकेशन के ऊपर तो उसको इस्तेमाल तो ना करें। अब वीपीएन लगा के डोनाल्ड ट्रंप को मुबारकबाद देना बहुत ज़रूरी था। उसके बाद नीचे लोगों ने वो लितरॉल की है, लोगों ने बताया जनाब ये तो आप झूठ बोल रहे हैं
اور کمیونٹی نوٹ ایک مرتبہ پھر ہمارے وزیر اعظم جناب شہباز شریف صاحب کو لگ گیا ہے۔ حالات پاکستان کے اندر یہ ہے کہ ڈکٹیٹر بھی کھڑا نہیں ہو پایا تھا۔ ابھی جنرل مشرف کے ایک سابق ساتھی نے یہ بتایا کہ جب بل کلنٹن چند گھنٹوں کے لیے پاکستان آیا تھا تو اس کو چیف جسٹس کو بھجوایا گیا تھا باتھ روم میں کہ یہاں باہر ہم بات نہیں کر سکتے۔ بل کلنٹن صاحب باتھ روم میں گئے، وہاں جا کر آپ انہیں پیغام دے دیں کہ نہ نواز شریف کو سزا ہوگی اور نہ کوئی اور معاملہ ہوگا، نواز شریف کو ہم نکال دیں گے پاکستان سے۔ تو امریکہ نے اس وقت مداخلت کی تھی اور پھر نواز شریف کو بعد میں ہم نے دیکھا کہ پاکستان سے نکال دیا گیا۔ خواجہ آصف کا ایک سٹیٹمنٹ آیا جس میں انہوں نے تھوڑا سا حوصلہ دکھایا ہے۔ نارملی وہ حوصلہ دکھاتے نہیں ہیں امریکہ کے معاملے میں۔ خواجہ آصف نے کہا کہ ٹرمپ کا ابھی تک کوئی بیان نہیں آیا، کوئی بیان آئے گا تو ہم سنبھال لیں گے۔ معاملہ یہ ہے کہ کیا لوگ بیوقوف ہیں کہ لوگوں کو سمجھ نہیں ہے؟ بھئی ڈونلڈ ٹرمپ ابھی اس نے حلف اٹھایا، وہ صدر بنا ہے، وہ اپنے ملک کے معاملات کو دیکھے گا، بین الاقوامی بڑے معاملات کو دیکھے گا۔ پاکستان کے اندر جو انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزیاں ہوئی ہیں، ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا کہ امریکن حکومت ڈائریکٹ چڑھ دوڑتی ہے۔ وہ آپ کو رابطہ کریں گے، وہ آپ کو پیغام دیں گے جو پیغام انہوں نے آپ کو دینا ہوگا۔ بقول ڈونلڈ ٹرمپ کے بیٹے ڈونلڈ ٹرمپ جونیئر، یعنی اس نے یہ بات اوورسیز پاکستانیوں کو کہی اور یہ کلیم کیا کہ پاکستان میں ایک بڑا سخت میسج جو ہے، ایک بڑا سٹرونگ میسج کنوے کر دیا گیا ہے اسپیشلی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو، لیکن اس کا نتیجہ ابھی تک تو یہ نکلا ہے کہ پاکستان میں عمران خان صاحب کو مزید 14 سال سزا ہو گئی ہے، اور ابھی جو ہے 2 ججز بھی لا کے اسلام آباد ہائی کورٹ میں بٹھا دیے گئے ہیں جن کے پاس ہی کیس جائے گا۔ نارملی عامر فاروق صاحب کے پاس اور ایک اور جج صاحب ہیں، ان کے پاس کیس جائے گا، نئے جج کے پاس، تاکہ عمران خان صاحب کو جو ریلیف مل سکتا ہے ہائی کورٹ سے، وہ ریلیف یا تو ڈیلے کیا جا سکے یا وہ ریلیف نہ دیا جا سکے۔ تو ابھی تک اسٹیبلشمنٹ اپنا کھیل کھیل رہی ہے اور پورے طریقے سے کھیل رہی ہے۔ بہرحال ایسا نہیں ہوتا کہ امریکن سامنے آ جائیں گے اور آپ کو یہ کہیں گے وہ کہیں گے، انہوں نے جہاں سے آپ کا بازو مروڑنا ہے انہوں نے مروڑ دینا ہے کہ جناب آپ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں بند کریں، آپ پاکستان کے اندر مینڈیٹ چوری بند کریں، آپ پاکستان کے اندر رول آف لا کو آنے دیں، آپ پاکستان کے اندر سیاسی جماعتوں اور سیاسی لوگوں کے ساتھ اور صحافیوں کے ساتھ جو آپ نے گلا گھونٹا ہوا ہے، جو آپ نے پاکستان میں فریڈم آف سپیچ ختم کی ہوئی ہے، یہ ساری چیزوں پہ آپ بعد آ جائیں۔ یہ جو جبری گمشدگیاں اور لوگوں کو لاپتہ کیا جا رہا ہے، یہ سلسلہ روکا جائے، اس کا دباؤ تو آئے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا امریکن، یعنی میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں کہ بلاول زرداری اور یہ جو گئے ہیں محسن نقوی، ان دونوں کے امریکن کے ساتھ تعلقات ٹھیک ہے اور امریکن اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ٹھیک ہے، ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ٹھیک نہیں ہے۔ جب میں امریکن اسٹیبلشمنٹ کہتا ہوں تو میں CIA کہتا ہوں، کیونکہ امریکن اسٹیبلشمنٹ کے بحاف پہ پوری دنیا میں جو ڈیل کرتی ہے تنظیم وہ CIA ہے، اور جو ذیلی تنظیمیں ڈیل کرتی ہے وہ بھی CIA کے اس کے اوپر ہی چلتا ہے سارا معاملہ۔ تو CIA ہی بڑے آپریشنز پوری دنیا میں کرتی ہے کہ جناب یہ کرنا اور یہ نہیں کرنا۔ تو اب معاملہ یہ ہے کہ یہ جو 2 لوگ پاکستان سے گئے ہیں نا، اول تو انہوں نے جانا تھا ٹرمپ کی حلف برداری میں، اور کلیم پاکستان میں خبروں میں یہ کروایا جا رہا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی حلف برداری میں بلاول کو دعوت نامہ مل گیا تو محسن نقوی جا رہا ہے۔ یہ دونوں ہی اندر نہیں جا سکے اور بہت سارے اور لوگ بھی نہیں جا سکے، جو اوورسیز پاکستانی جنہوں نے جانا تھا وہ بھی نہیں جا سکے۔ وجہ یہ بنی کہ وہاں پہ ٹمپریچر بہت زیادہ گر گیا اور سردی زیادہ ہونے کی وجہ سے جو اوپن ایئر کے اندر پروگرام ہو رہا تھا وہ کینسل کر دیا گیا اور پروگرام صرف ایک ہال کے اندر منتقل ہو گیا۔ تو مخصوص لوگ اور محدود لوگ اندر جا سکے اور باقی لوگ نہ جا سکے، لہذا بلاول بھی فارغ اور محسن نقوی بھی فارغ۔ اب امریکن اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کی ملاقاتیں تو ہوں گی اور یہ پہلے بھی ان سے بات چیت کر رہے ہیں کہ مہربانی کرو کوئی رستہ نکالو، ہم کچھ بھی دینے کے لیے تیار ہیں، جو چاہیے وہ ہم پرووائڈ کرتے ہیں، لیکن عمران خان کے معاملے میں ڈونلڈ ٹرمپ کی بریک لگاؤ اور وہاں پہ ان کو روکو۔ جو کچھ رچرڈ گرینل نے کیا اس سے ان کو پہلے ہی سانس چڑھا ہوا تھا۔ اب رشین پریزیڈنٹ کا بھی سٹیٹمنٹ آ گیا ہے اور وہ بھی ڈونلڈ ٹرمپ سے بات چیت کرنا چاہتے ہیں، جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے چین کے صدر کے ساتھ پہلے بات چیت کر لی ہے۔ معاملہ یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ یہ سمجھتا ہے کہ روس نے یوکرین پہ حملہ اس لیے کیا کہ یوکرین کو نیٹو میں شامل کرنے کی بے وقوفی کی تھی جو بائیڈن نے۔ جب آپ نیٹو کو لے جا کے رشیا کے دروازے پہ بٹھا دیں گے تو رشیا کے پاس کیا آپشن رہے گی؟ ڈونلڈ ٹرمپ یہ سوچتے ہیں۔ اب روس جو ہے وہ یہ جنگ بندی کرنا چاہتا ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ کو یوکرین اور روس کی جنگ میں کسی قسم کی کوئی دلچسپی نہیں ہے، یعنی اسے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ وہ امداد بھی بند کر دے گا، باقی ساری چیزیں بند کر دے گا۔ تو ناظرین، اس جنگ میں جس جس کی دہاڑی لگی ہوئی تھی نا، وہ دہاڑیاں اب ختم ہو جائیں گی، چاہے وہ لوگ اس خطے میں ہیں چاہے کہیں اور سے ہیں، اور پاکستان کے حوالے سے بھی جو ایک امپورٹنس بن گئی تھی وہ بھی چیزیں نیوٹرلائز ہو جائیں گی۔
डोनाल्ड ट्रंप कोई रशिया के साथ या चाइना के साथ या ईरान के साथ कोई नया वेंचर मेरे ख्याल में शुरू नहीं करना चाहेगा। डोनाल्ड ट्रंप और उसकी जो टीम है ये पहले भी जंगें ख़त्म करते रहे हैं और जंगों से गुरेज करते रहे हैं, और डोनाल्ड ट्रंप ने अपने दौर में कोई एक भी नई जंग शुरू नहीं की थी। हाँ, पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से जो पाकिस्तान के अंदर मामला चल रहा है वो इस तरीके से चल रहा है कि सब लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि अमेरिका की नई एडमिनिस्ट्रेशन पाकिस्तान के बारे में पॉलिसी कौन सी अपनाती है। यानी 3-4 किस्म की पॉलिसीज हो सकती हैं ना। नंबर 1 पॉलिसी ये हो सकती है कि वो उसी पॉलिसी पे चले जो बाइडन की है, उसमें पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट बहुत खुश होगी, ये अटैक करेंगे सबके ऊपर। नंबर 2 पॉलिसी ये हो सकती है कि वो अपने आप को न्यूट्रल कर लें और वो ये कहें ठीक है आप जो मर्जी करें, भाड़ में जाए, जैसे दिल करता आप करें। तो उसमें भी पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को कुछ ना कुछ फ़ायदा मिलेगा, पाकिस्तान की हुकूमत को कुछ ना कुछ मिलेगा। नंबर 3 ये हो सकती है कि अमेरिका पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के ऊपर और दीगर चीज़ों के ऊपर आवाज़ उठाए और पाकिस्तान पे हल्का फुल्का प्रेशर डाले। लेकिन नंबर 4 चीज़ अगर हो जाती है, जिसकी बहुत ज़्यादा इम्कानात है कि अमेरिका की तरफ से ज़्यादा दबाव आएगा कि आप इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ ना सिर्फ बंद करें बल्कि आप अवामी मैंडेट के मुताबिक पाकिस्तान में हुकूमत होनी चाहिए, और जो जुल्म और ज़्यादती हुई है गुज़िश्ता चंद सालों में पाकिस्तान के अंदर, उसका कच्चा चट्ठा भी अमेरिका खोल कर रख दे। क्योंकि अमेरिका की इसमें एक बिलवास्ता किस्म की इन्वॉल्वमेंट तो थी ना, तो उनके पास बहुत सारा वो पैटर्न उनको पता है कि जैसे ये सारी चीज़ें हुई हैं और उनके पास बहुत सारे इसके सबूत मौजूद हैं। और अगर ये कहानी इस तरफ जाती है तो फिर तो पूरी गेम उलट जाएगी, और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को और हुकूमत को इसी चीज़ से डर लग रहा है कि ये मामला नहीं होना चाहिए। इमरान खान साहब का नादरीन स्टेटमेंट आया, ये स्टेटमेंट इस वक्त बड़ा अहम है। खान साहब रोज़ाना एक स्टेटमेंट देते हैं और अपने ट्विटर के ऊपर शेयर करते हैं। उसकी वजह यह है कि बाकी मीडिया तो इमरान खान को दिखाता ही नहीं है, तो कोशिश उनकी ये है कि अपनी इन्फॉर्मेशन को वो अपने सोशल मीडिया के ज़रिए से लोगों तक पहुंचाते हैं, और रीच इमरान खान साहब की अच्छी खासी है। इमरान खान साहब ने अब जो बयान दिया उसमें वो ये कह रहे हैं कि अर्दली हुकूमत खौफ का शिकार है, इनको मुसलसल डरावने ख्वाब आते हैं। इनका पहला डरावना ख्वाब ये है कि इनके आसाब पर सवार इमरान खान या उसकी रिहाई ना हो जाए। दूसरा डरावना ख्वाब इनका ये है कि फॉर्म 47 का जो इनका एक कच्चा चट्ठा है वो ना खुल जाए। और इन ख्वाबों से डर के या घबरा कर जब ये बेदार होते हैं तो ये फौरी तौर पे 9 मई की गर्दान शुरू करने लग जाते हैं। इस खौफ की बदौलत उन्होंने मुझे एक ऐसे बेज़मीर जज से सज़ा दिलवाई है जिसको खुद सुप्रीम कोर्ट ने 2004 में अदालती खिदमात के लिए नाअहल करार दिया था। अलकादर यूनिवर्सिटी प्रोजेक्ट मलिक रियाज और NCA के मुआहदे से 1 साल पहले से चल रहा था, और हमारे दौर की काबीना का अलकादर ट्रस्ट में या इसके मामले में कोई किरदार नहीं था, ना ही ये रकम हमने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मुंतकिल की थी। काबीना ने सिर्फ नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट की मंजूरी दी थी ताकि इतनी बड़ी रकम जो है वो राजदारी के साथ जो है, इतना बड़ा फॉरेन एक्सचेंज जो है वो पाकिस्तान में आ जाए। यानी वो राजदारी सिर्फ रखना चाह रहे थे कि ये पैसा पाकिस्तान में आ जाए किसी तरीके से, और ये एक रिक्वायरमेंट थी। नाम नेहाद बंद लिफाफे को हुकूमत और तहकीकाती इदारे खोल सकते हैं, इसे खोलें, इसमें देखें क्या लिखा है, अवाम को बताएं ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो सके। जुल्फी बुखारी ने इस केस में वीडियो लिंक या सफारत खाने के जरिए पेश होने की दरख्वास्त की थी, क्योंकि वो पाकिस्तान आते तो उनको अदालत तहफ़्फ़ुज़ ना देती और बाकियों की तरह उन्हें भी गिरफ्तार या अगवा करके तशद्दुद किया जाता। तो जुल्फी बुखारी के घर पर गैर कानूनी छापा मारकर तोड़फोड़ की गई, ख़ानदान को हरासा भी किया गया, इनको डीलें भी ऑफ़र की गई। शहजाद अकबर ने भी कई मरतबा गवाह बनने की पेशकश की, मगर क्योंकि जाली हुकूमत इस मुकदमे में मुझे सज़ा देने का फ़ैसला कर चुकी थी, इसलिए उनको वीडियो लिंक या सिफारत खाने के ज़रिए पेश होने की इजाज़त नहीं दी गई। शहजाद अकबर के भाई को भी अगवा किया गया। ये मैं जानता हूँ कहाँ रखा गया था उसके भाई को। अगर उन्हें नहीं पता शहजाद अकबर को या उनके भाई को नहीं पता तो मैं एग्जैक्ट उस जगह पर जा सकता हूँ जहाँ उसको रखा गया था, क्योंकि मुझे वहाँ इन्वेस्टिगेट किया गया था। यानी इन्वेस्टिगेट क्या, टॉर्चर किया जाता है, तंग किया जाता है, परेशान किया जाता है, डिमांड्स रखी जाती हैं। तो मुझे पता है कि शहजाद अकबर का भाई कहाँ था, क्योंकि मैं जर्नलिस्ट हूँ, मैं हर जगह जब जाता हूँ तो मैं कुछ ना कुछ स्मेल करने की कोशिश करता हूँ, पता करने की कोशिश करता हूँ, तो मुझे वो पता है जगह जहाँ पे उसके भाई को रखा गया था। अलकादर ट्रस्ट एक फलाही इदारा है जिसके ज़रिए गरीब तलबा को सीरत नबी से रोशनास करवाया जाता है। इससे मुझे कोई ज़ाती फ़ायदा नहीं है, ना ही मेरी अहलिया को कोई फ़ायदा है। पहले भी 9.5 माह बुशरा बीबी को कैद में रखा गया और मेरा साथ देने की सज़ा दी गई। घरेलू ख़वातीन को सियासत में घसीटना
شرمناک ہے اور ہماری روایات کے منافی ہے۔ بشرا بیگم مضبوط اعصاب کی حامل خاتون ہے، وہ میری کمزوری نہیں ہے، وہ میری طاقت ہے۔ یہ مجھ پر جتنے مرضی مقدمات بنائیں، میں نواز شریف یا زرداری کی طرح ڈیل کے ذریعے باہر نہیں آؤں گا، بلکہ عدالتوں کا سامنا کر کے انصاف کی طاقت سے جیل سے باہر آؤں گا۔ ان سے ڈیل پر میں جیل میں رہنے کو ترجیح دوں گا، یعنی ان سے ڈیل کرنے سے بہتر ہے میں جیل میں رہوں۔ یہ عمران خان صاحب کی سوچ ہے اس بارے میں۔ میرے مقدمات یا رہائی کا حکومت سے یا کسی سے بھی ہونے والے کسی مذاکرات سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ مذاکرات کا عمل اگر خراب ہوتا ہے، سبوتاج ہوتا ہے، تو اس کی وجہ حکومت کی غیر سنجیدگی اور جوڈیشل کمیشن کا قیام نہ کرنا ہوگا۔ ہمارے جو لوگ شہید ہوئے ہیں نا، ان کی طرف سے ہم پر دباؤ ہے، وہ انصاف کے متلاشی ہیں۔ جوڈیشل کمیشن کے قیام کے بغیر مذاکرات کرنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے، کوئی مقصد ہی نہیں ہے۔ سلمان اکرم راجہ اور بیرسٹر گوہر کو ہدایت کرتا ہوں کہ چیف جسٹس اور آئینی بینچ کے سربراہ امین الدین خان کو انسانی حقوق سے متعلق ہمارے مقدمات ترجیحی بنیادوں پر سننے کے لیے خط لکھیں اور عالمی انسانی حقوق کی تنظیموں کو بھی اس سے متعلق خط تحریر کریں۔ علی امین گنڈا پور ایپیکس کمیٹی کو خط لکھ کر شہباز شریف کے لگائے گئے بھونڈے الزامات کا جواب دیں۔ ہم کسی سے کوئی رعایت نہیں مانگ رہے، صرف قانون کے مطابق انصاف مانگ رہے ہیں۔ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد عدلیہ کا جو حال ہو چکا ہے وہ قابل افسوس ہے۔ سپریم کورٹ میں آج جو ہو رہا ہے وہ اسی ترمیم کا نتیجہ ہے۔ نامکمل اسمبلیوں سے ہونے والی قانون سازی بنیادی حقوق سے متصادم ہے۔ ہم عدلیہ پر دباؤ اور ان کے احکامات ہوا میں اڑانے کی مذمت کرتے ہیں۔ جس ملک میں نظام انصاف ہی زنجیروں میں جکڑا ہوا ہوگا، وہاں کسی اور کو کیا آزادی ملے گی؟ یہ بات عمران خان صاحب کی ٹھیک ہے، میں بھی آپ کو بتاتا ہوں کہ عدالت میں کیا ہو رہا ہے۔ عدالت میں تو ایک بحران پورا کھڑا ہو گیا، ایک جنگ لگ گئی ہے، ایسا لگتا ہے ججوں کے درمیان۔ وہ کیا معاملہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، لیکن پہلے آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان صاحب کو یہ بھی بتایا گیا کہ جناب باہر یہ خبر پھیلائی گئی ہے، ایون قسمیں کھا کھا کر بتایا گیا ہے کہ آپ گھبرا گئے تھے یا ڈر گئے تھے یا آپ پریشان ہو گئے تھے جب آپ کے خلاف فیصلہ آیا۔ تو عمران خان صاحب ان چیزوں پہ بڑا ہنسے۔ دوبارہ سے کل جب صحافیوں نے ان کو یہ بتایا، ان کے لوگوں نے بتایا، عمران خان صاحب نے جب پوچھا تو نام لیا گیا، انہوں نے کہا میں جانتا بھی نہیں ان لوگوں کو، یہ کون لوگ ہیں اور کیا خبریں پھیلا رہے ہیں۔ بہرحال عمران خان صاحب نے جیسے یہ جیل کاٹی ہے، پوری دنیا اس کی گواہی دے رہی، بڑی دلیری اور بہادری کے ساتھ کاٹی ہے۔ یعنی آپ یہ بتائیں نا کہ کون ہے ایسا لیڈر جس کو جیل میں بند کیا ہو اور اس کی شکل بھی سامنے نہ آنے دی گئی ہو اتنے لمبے عرصے تک، اس کے بچوں سے اس کی بات بھی نہ کروائی گئی ہو، اس کی بیوی کو بھی جیل میں ڈال دیا گیا ہو، اس کی بہنوں کو بھی جیل میں ڈال دیا گیا ہو، اس کے دیگر رشتہ داروں کو بھی جیل میں ڈال دیا گیا ہو، آدھے خاندان کے اوپر مقدمات درج کر دیے گئے ہوں، پارٹی کے 10,000 سے زیادہ لوگ ایک ہی حلے کے اندر گرفتار کر دیے گئے ہوں، بے شمار لوگوں کو پارٹیاں چھڑوا دی گئی ہوں، پارٹی سے انتخابی نشان بھی۔ کوئی ایسا لیڈر آپ کو پاکستان کی تاریخ میں ملے گا ہی نہیں، ایسی پسلی کسی کی نہیں ہے جو یہ برداشت کرے۔ اچھا، سپریم کورٹ میں جو بحران ہے ناظرین وہ یہ ہے کہ دو چیزیں ہو رہی ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ یہ کیس 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے جو 1 درجن سے زیادہ درخواستیں آئی ہوئی تھی سپریم کورٹ میں، اب اندرونی دباؤ کیونکہ بہت زیادہ بڑھتا جا رہا ہے تو فوری طور پہ 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے کیس آئینی بینچ کے سامنے لگا دیا گیا۔ 27 تاریخ کو لگا ہے، 27 جنوری کو۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف ایک کیس ہے اور یہ آئینی بینچ بنا ہی 26ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں ہے۔ تو یہ بینچ تو پہلے ہی متنازع ہے، جیسے وہ ترمیم متنازع ہے۔ اب جس چیز کا تنازع ہے، کیا وہی چیز اپنا تنازع خود حل کرے گی؟ بڑا سوال یہ ہے نا کہ آئینی بینچ کا تنازع ہے نا، 26ویں آئینی ترمیم، اس کے نتیجے میں بننے والا آئینی بینچ، یہی چیزیں تنازع، یہی معاملہ گیا عدالت میں۔ اب وہی متنازع عدالت یہ کیس سنے گی کہ ہم ٹھیک ہیں یا غلط ہیں۔ ہاؤ از اٹ پاسبل؟ اب یہ جو سارے فریقین ہیں 1 درجن سے زیادہ، اگر یہ جا کر عدم اعتماد کر دیتے ہیں تو ایک نئی سچویشن بن جائے گی۔ ہو سکتا ہے کہ یہ معاملہ فل کورٹ کے سامنے جائے اور جانا بھی چاہیے۔ دوسرا، آئینی بینچ اور ریگولر بینچ کے درمیان جو اختیارات کا معاملہ ہے، اس پہ ایک کیس لگا ہوا تھا سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ پہلے ایک داؤ لگایا گیا لیکن کامیاب نہیں ہوا۔ جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس عقیل عباسی، یہ 3 جج صاحبان اس کو سن رہے تھے۔ انہوں نے حکم دیا کہ یہ پیر والے دن لگا دیا جائے دوپہر 1 بجے، لیکن ان کے حکم کی تعمیل ہی نہیں ہوئی۔ جب انہوں نے ڈپٹی رجسٹرار کو بلا کر پوچھا تو انہوں نے کہا جی یہ تو وہ دونوں جج صاحبان نے فیصلہ کر لیا بیٹھ کر۔ انہوں نے کہا جی اس کمیٹی میں تو میں بھی ہوں، مجھے تو بلایا ہی نہیں، مجھے بتایا ہی نہیں کیسے فیصلہ کر لیا۔ اور یہ عدالت کا حکم تھا۔ یعنی جو خاتون جج ہیں عائشہ ملک صاحبہ، انہوں نے تو یہ بھی فرمایا کہ 3 ججز کے مقابلے میں ایک چیف جسٹس کا دماغ کیسے زیادہ بڑا ہو سکتا ہے۔
یعنی یہ تو فیصلہ وہ نہیں کر سکتے, تو فیصلہ تو عدالت کا ہے. لیکن سپریم کورٹ میں دو طرح کی چیزیں ہوتی ہیں, ایک انتظامی چیزیں ہوتی ہیں اور ایک عدالتی حکم نامے ہوتے ہیں. جو عدالتی حکم ہوتا ہے نا وہ ہمیشہ سپیریئر ہوتا ہے, چاہے وہ ایک جج کا بھی ہو. لہذا سپریم کورٹ آف پاکستان کے 3 ججز نے ایک حکم دیا تھا, اس کی خلاف ورزی کر دی گئی. انہوں نے توہین عدالت کا نوٹس دے دیا کہ توہین عدالت کے اندر کل کیس لگے گا. اب صبح 9 بجے کیس لگا ہوا ہے توہین عدالت کا, لیکن اس بینچ کے اندر سے عائشہ ملک صاحبہ کو نکال دیا گیا ہے, باقی 2 جج صاحبان موجود ہیں. اب معاملہ یہ ہے کہ یہ گھمبیر ہوتی جا رہی ہے صورتحال, اور 26ویں آئینی ترمیم پہ آ کے سارا معاملہ رک گیا ہے. 26ویں آئینی ترمیم انتہائی کنٹروورشل ترمیم ہے, اور اگر یہ ریورس ہو گئی تو حکومت کے پلے ککھ نہیں بچے گا. اور سپریم کورٹ میں اب بھی جو اکثریت ہے ججز کی, وہ ان چیزوں کے اس ظلم اور زیادتی کے خلاف ہے, وہ انصاف دینا چاہتی ہے. دیکھتے ہیں کہ اس میں آگے کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. ابھی 9 بجے کیس لگا ہوا ہے, آپ کو پتہ چل جائے گا. اب تک اتنے, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.